बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 8 क्लास आप लोग कैसे? उम्मीद है कि सब बच्चे खैरियत से होंगे, अच्छा पढ़ रहे होंगे। हमने आपकी उर्दू की बुक शुरू की हुई है जिसमें हमने पिछली नशिस्त में आपके मश्क़ी सवालात में सवालों के जवाब, जिसमें हम इजाफ़ी सवालात, मुख्तसर सवालात और तफसीली सवालों के जवाब हमने दिए थे। आज हम सवाल नंबर 3 करते हैं। मतन के मुताबिक दुरुस्त जवाब पर निशान लगाएं। पाकिस्तान के सूबे हैं 4, 5, 6, 7। कितने? 4 हैं। इसके हमने टिक मार्क लगाना है बच्चों। और पाकिस्तान के लोगों का बुनियादी रिश्ता है उर्दू ज़ुबान, सकाफ़त, इस्लाम और मज़हब क्या है? इस्लाम। इस पे हम टिक मार्क करेंगे। और हमारे मुल्क की मिसाल है एक बाग की, गुलदस्ते की, चमन की और तराने की, गुलदस्ते की। और फिर है हिंदुओं का त्यौहार है क्रिसमस, ईस्टर, दिवाली और नौरोज़ क्या है? दिवाली है। इस पे हमने टिक मार्क करना है, ये क्रॉस नहीं करना बच्चों। अच्छा, मसीहियों का त्यौहार है होली, क्रिसमस और दशहरा, बैसाखी। क्रिसमस है उनका त्यौहार। मसीही किसको कहते हैं? क्रिश्चियंस को कहते हैं। अब नेक्स्ट है कि मुसलमानों का त्यौहार है ईद उल अज़हा, ईस्टर, दशहरा और होली क्या है? ईद उल अज़हा। और क्या है? लोक वर्षा का अजायब घर वाक़ है रावलपिंडी में, लाहौर में, इस्लामाबाद में, कराची में। इस्लामाबाद में वाक़ है बच्चों। और शेंदूर की बुलंदी है 3738 मीटर और 3838 मीटर, 2323 मीटर और 3316 मीटर कितनी है? ये है 3738 मीटर। इसके हम टिक मार्क करेंगे। अच्छा, फिर है कि सबक के मुताबिक सवाल नंबर 4 है, मुताबिक खाली जगह पुर कीजिए। खाली जगह क्या है? कि लोक वर्षे का इदारा डैश में वाक़ है, इस्लामाबाद शक्करपरिया में वाक़ है। लोक वर्षे का मेला अक्टूबर डैश के महीने में लगता है, अक्टूबर के महीने में लगता है। और लोक वर्षे के मेले में डैश से ज़्यादा ममालिक के दस्तकार शामिल होते हैं, 20 से ज़्यादा। शेंडोर का इलाका डैश और डैश के दरमियान वाक़ है, गलगित और चतलात के दरमियान वाक़ है। शेंडोर में पोलो का खेल पिछले डैश सालों से खेला जा रहा है, 800 सालों से खेला जा रहा है। मेला मुआशियाँ डैश के महीने में मुनक्किद होता है, फरवरी के महीने में मुनक्किद होता है। अब सवाल नंबर 5 है कि सबक के मुताबिक दुरुस्त जुमले के सामने दुरुस्त और गलत जुमले के सामने क्रॉस का निशान लगाएं। अब अलिफ है कि शेंदोर का पोलो ग्राउंड दुनिया का सबसे बड़ा पोलो ग्राउंड है, बड़ा नहीं सबसे बुलंद है, इसलिए ये गलत है। और शेंडोर का मेला 7 या 9 जुलाई को मुनक्किद होता है, दुरुस्त। लाहौर पाकिस्तान का दिल कहा जाता है लाहौर को, दुरुस्त। लोक वर्षे का मेला अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में लगता है, गलत। और फिर है कि ईद उल फित्र यकम शबान को मनाई जाती है, गलत। और फिर लोक वर्षे के मेले में जानवरों की नुमाइश की जाती है, गलत। ईद उल अज़हा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, सही। मेलों का मकसद मुल्क के लिए ज़र मुबादला कमाना भी होता है, सही। अगला सवाल है बच्चों लफ्ज़ों का खेल। सवाल नंबर 7 है कि दी गई मिसाल के मुताबिक दुरुस्त मुतरादिफ को कॉलम जी में तहरीर करें। ये उन्होंने अल्फाज दिए हुए हैं और इनके उलट करके यहाँ पे मुतरादिफ दिए हुए हैं और इनको हमने कॉलम नवीसी तो नहीं करनी, लेकिन कॉलम जीम में इनको लिखना है जो इनमें से दुरुस्त हैं। इनके जो मुतरादिफ अल्फाज हैं, जो एक जैसे अल्फाज हैं, वो हमने कॉलम जीम में लिखने हैं। जैसे कि तबाही का उन्होंने बर्बादी खुद लिखा हुआ है। फिर संगदिल का क्या है? जालिम यहाँ पे लिखेंगे। आगे फिर है दर्द का क्या है?
تکلیف، تکلیف کہاں لکھا ہوا ہے؟ یہاں، اور یہ ادھر لکھ دیں گے. پھر ترقی، ترقی کا ہے کمال، کمال. پرندہ، طائر، پرندے کو کیا کہتے ہیں؟ طائر کہتے ہیں. اور ہریالی، سبزہ، سبزہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ ادھر، یہ سب اوپر ہے سب سے. اور دور، زمانہ. یہ ہو گیا. اب سوال نمبر 8 ہے کہ درست اعراب کی مدد سے تلفظ واضح کیجیے. اعراب کیا ہے؟ دور، بلند، موسیقی، مستند، نشان، پھر درد، واحد، ثقافت، پہچان اور تعمیر. بیٹا ان کے اعراب یہ لگائے ہوئے ہیں: درہ، بلند، موسیقی، منعقد، نشان، درد، واحد، ثقافت، پہچان اور تعمیر. یہ آپ نے ادھر سے اسکرین شاٹ لے لیے اور اپنی کاپی پہ نوٹ کر لیجئے گا. اب سوال نمبر 9 ہے کہ واحد کی جمع اور جمع کے واحد لکھیں. واحد جمع، یہاں پہ نگینہ واحد ہے اور اس کے جمع کیا ہوگی؟ نگینے. پھر روایات کی کا واحد کیا ہے؟ روایت. فصل کی جمع ہے فصلیں. مذاہب کی جمع کیا ہے؟ مذہب. واحد کیا ہے؟ سوری، مذاہب کے واحد ہے مذہب. اور ماہر کا ماہرین. پھر نوادر کا نادر، نادر، نادر. اچھا، اب نیکسٹ کویشچن ہے بچوں زبان شناسی. 10 سوال نمبر 10 ہے: اردو زبان میں استعمال ہونے والے بہت سے الفاظ عام بول چال میں غلط بولے جاتے ہیں یا لکھے جاتے ہیں، جیسے حیرانے سے حیرانگی لکھا اور پڑھا جاتا ہے. دکان کو دکان لکھا جاتا ہے. آپ درج ذیل الفاظ کو درستی سے لکھیں. یہ ہم یہاں سے دیں گے: سادہ، سادگی. زندہ سے زندگی. درست سے درستی. اور پھر ہے ناراض سے ناراضی. اور سنجیدہ سے سنجیدگی. پھر بیچارہ سے بیچارگی، بیچارگی، بیچارگی. اس کو چارگی ایسے لکھیں گے وہ. اب تخلیقی لکھائی ہے. تخلیقی لکھائی میں سوال نمبر 11 ہے کہ پاکستان ایک ترقی پذیر ملک ہے. ملک ہونے کے ناطے، یعنی جو ایسا ملک جو کہ ترقی کر رہا ہو، ابھی ترقی کے مراحل طے کر رہا ہو یا ترقی کر رہا ہو، اور بہت سے معاشی مسائل سے نبرد آزما ہے. بہت سے معاشی مسائل اس درپیش ہیں، اس کو بہت سے معاشی مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اگر آپ پاکستان کے وزیر اعظم ہوتے تو کون کون سے اقدامات کر کے ان مسائل سے چھٹکارا حاصل کرتے؟ یہ ہم ادھر سے کریں گے: اگر میں پاکستان کی وزیر اعظم ہوتی. اگر میں پاکستان کی وزیر اعظم ہوتی تو میں کیا کرتی؟ یہ سوال میری ایک دوست نے مجھ سے پوچھا. میں نے تھوڑی دیر سوچ کر جواب دیا: اگر میں پاکستان کی وزیر اعظم ہوتی یا پورے ملک کی بھاگ دوڑ میرے پاس آ جائے تو میں اپنے ملک کے فقیروں اور گدھا گھروں کو دیکھ کر بہت اداس ہوتی ہوں، خاص طور پر بھیک مانگنے والے بچے. ان کو دیکھ کر میرا دل خون کے آنسو روتا ہے، اور خون کے آنسو روتا ہے کہ ان کو اس عمر میں اسکول جانا چاہیے. ان بچوں کے لیے میں مفت تعلیم مہیا کروں گی. اپنے ملک کے تمام بے روزگار افراد کے لیے نوکریاں مہیا کروں گی تاکہ وہ بہتر زندگی گزار سکیں. پھر ہے کہ اگر میں پاکستان کی وزیر اعظم ہوتی تو میں اپنے ملک کی عوام کو بنیادی سہولتیں دیتی. اگر میں پاکستان کی وزیر اعظم ہوتی تو میں اپنے ملک کی عوام کو بنیادی سہولتیں دینے کی بھرپور کوشش کروں گی. ان کو پینے کے صاف پانی، سستی بجلی اور گیس مہیا کرتی تاکہ ان کے گھروں میں چولہا جل سکے. اگر میں پاکستان کی وزیر اعظم ہوتی تو اپنی عوام کو صحت کی سہولتیں دیتی.
ان میں مفت ادویات تقسیم کرتی تاکہ ہمارا ملک پاکستان ایک صحت مند ملک کی حیثیت سے جانا جاتا. غریبوں کے لیے ہسپتال کھولتی جہاں ان کا مفت علاج ہو سکے. میں اپنے ملک میں دہشت گردی اور قتل و غارت کا سلسلہ ختم کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتی. جہاں تک ممکن ہو سکا میں اپنے ملک پاکستان کو عمل کا گہوارہ بناؤں. اللہ تعالیٰ میرا اور میرے تمام ہم وطنوں کا حامی و ناصر ہو، آمین. نیکسٹ سرگرمیاں ہیں. پاکستان میں بہت سے بزرگان دین آسودہ خاک ہیں یعنی دفن ہیں. آپ اخبارات، کتب، رسائل اور انٹرنیٹ کی مدد سے کم از کم 15 بزرگان دین کے نام معلوم کریں اور یہ کہ ان کے مزار کہاں واقع ہیں. اچھا، پاکستان میں مختلف میلے کیوں منعقد کیے جاتے ہیں؟ ان کے انعقاد سے کیا مقصد حاصل ہوتا ہے؟ یہ آپ نے پیچھے پڑھا ہے اور اس میں آپ کچھ اور انٹرنیٹ سے تلاش کر کے یہ آپ اپنی کاپیز میں لکھیں اور اپنے استاد محترم یا اپنے والدین کو دکھائیں اور پھر تمام اسٹوڈنٹس اپنی کلاس فیلوز یا اپنے گھر میں جو بھی آپ کے دوست احباب ہیں ان کے ساتھ آپ تبادلہ خیال کریں. معلومات عامہ: پاکستان کی آبادی کا ایک بڑا حصہ پینے کے صاف پانی سے محروم ہے، لہٰذا ہمیں کبھی پانی ضائع نہیں کرنا چاہیے تاکہ اس قیمتی اثاثے کو زیادہ سے زیادہ انسانوں، جانوروں اور نباتات کی پیاس بجھانے کے لیے استعمال کیا جا سکے. اثاثہ یعنی سرمایہ یا قیمتی چیز کو کہتے ہیں. اچھا بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا لیسن اور یہاں پر ہی ہمارے یہ جو ہم نے پڑھا تھا پیچھے لیسن پاکستان کی تہذیب و ثقافت یا فل ایکسرسائز کمپلیٹ ہوتی ہے اور یہ ایکسرسائز میں ڈسکرپشنز میں دے دوں گی اور وہاں سے ان کا لنک آپ وہاں سے شیئر کر لیجیے گا اور اپنے دوستوں، احباب، اپنی فرینڈز میں اس کو شیئر کریں. اللہ حافظ.